اللہ تعالیٰ نے روزے کو مخلوقات کی اخلاص کو آزمانے کے لیے فرض کیا ہے۔ ہر شے کی ایک زکوٰۃ ہے، اور بدن اور جسم کی زکوٰۃ روزے ہیں۔ روزہ کھانا پینا چھوڑ دینے کا نام نہیں ہے، بلکہ ہر اس چیز کو ترک کر دینا جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو۔ دل کا روزہ زبان کے روزے سے اور زبان کا روزہ پیٹ کے روزے سے بہتر ہے۔ روزہ بندہ اور خالق کے درمیان ہونے والی عبادت ہے، جس کا اجر اللہ کے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا۔ حضرت علی علیہ السلام نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا، مجھے تمہاری دنیا سے تین چیزیں پسند آئیں، مہمان کی عزت کرنا، گرمیوں میں روزے رکھنا، اور اللہ کی راہ میں تلوار چلانا۔ دل کے گناہوں کے بارے میں سوچنے سے روزہ پیٹ کے روزے سے بہتر ہے۔